السلام علیکم، یہ فضل الشیخ کوئی کھیل نہیں دکھانا چاہ رہے ہیں بلکہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ چھوٹے چھوٹے ڈبے کے ٹکڑے، یہ ڈائس، کیا یہ ممکن ہے کہ نیچے والے ہم کھینچیں، اس کو نکالیں اور اوپر والے کھڑے کے کھڑے ہوں؟ یہ بالکل ممکن نہیں ہے۔ اسی طرح بتانا چاہ رہے ہیں کہ مان لیجئے کہ یہ نیچے والا جو پایا ہے یا جو ٹکڑا ہے یہ توحید ہے، اور اوپر بقیہ عبادت، صلاۃ، زکوٰۃ، حج، صوم اور جتنے عبادات ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن بندے کے بہت سارے اعمال کو دیکھے گا، تو ہمیں اعمال کو اس کو بخیر دے گا اور وہ برباد ہو جائیں گے سارے نامۂ اعمال، کیونکہ وہ شرک و بدعت سے وہ پر ہوگا۔ تو بغیر توحید، خالص توحید کے بغیر ہمارا سارا عمل کوئی مقبول نہیں ہے اور سارا عمل برباد ہے۔ وجزاك الله خيرا۔ هذه ليست لعبة وإنما فكرة أبغى أوصلها لكم. هل يمكن سحب هذه الاسطوانة بدون أن تسقط هذه المكعبات؟ لا يمكن ذلك أبدا، اعتبر هذه الاسطوانة هي التوحيد، وهذه المكعبات هي بقية أركان الإسلام وأعظم العبادات، صلاة وزكاة وصيام وحج وبقية العبادات. لن تنفعك هذه العبادات إطلاقا إذا فقدت التوحيد وأشركت بالله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، إذا فقدت التوحيد كانت أعمالك هباء منثورا.